السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پڑھیے میرے ساتھ. یہ دعا ایسی ہے کہ یہ دعا اگر قبول ہو گئی تو سمجھ لیجئے کہ ساری خیریں اللہ نے ہمیں دے دی. پڑھیے. اللہم انی اسألوک ایمانن لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الجنة جنة الخلد. صحابہ بھی پڑھا کرتے تھے اور حدیثوں میں بھی یہ دعا آتی ہے اور اس کے بہت فائدے ہیں. اردو بھی پڑھ لو, ترجمہ نہیں کر رہا ہوں. اے میرے پیارے اللہ, مجھے ایسا ایمان دے جو کبھی بھی مجھ سے نہ چھوٹے, اور ایسی نعمتیں دے جو کبھی بھی ختم نہ ہوں. اور اے اللہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ جنت میں دے. ختم ہو گئی بات. سب کچھ مل گیا, سب کچھ مل گیا, سب کچھ مل گیا. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ یہ دعا تو ہم سب کے لیے قبول فرما. کچھ گھڑیاں رہ گئی ہیں, کچھ دن رہ گئے ہیں, کچھ راتیں رہ گئی ہیں, قدر کر لیجئے. یہ پڑھ لیجئے, پڑھوا لیجئے, آگے بھیج دیجئے. جو اسے آگے بھیجے اے اللہ, اس کے لیے بھی یہی دعائیں قبول فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.